والصلاة والسلام على رسولنا محمد سيد الأولين والآخرين مدد يا رسول الله مدد يا سادة أصحاب السنة مدد يا مشايخ الدستور ما شاء الله فرز ما شاء محمد على حقان مدد طريقاتنا والصحبة والخير في الجمعية الله عز وجل هر شيء اللہ عز و جل نے وقت ہر چیز کا وقت مقرر کیا ہے وقت اور جب وہ وقت آتا ہے تو وہ کام ہوتا ہے. لوگ اپنے لیے کچھ چیز چاہتے ہیں مگر جب وقت صحیح نہیں ہوتا تو وہ کام نہیں ہوتا. یہ اللہ عز و جل کی طرف سے ہے. احسن و خالقین سبحان اللہ, سب سے عمدہ خالق کہ اس نے ہر چیز سب سے عمدہ طریقے سے بنائی, چھوٹی سے چھوٹی چیز سے لے کر بڑی سے بڑی چیز تک اللہ عز و جل نے ہر چیز حساب سے بنائی. بسم اللہ الرحمن الرحیم, قل شیئن عندہ بمقدار, حساب وار وقت وار, ہر چیز کا حساب ہے, اس کا وقت ہے, وہ کہاں سے آئے گی کہاں جائے گی کیسے ہوگی, ہر چیز صرف آپ ہی نہیں پوری کائنات, ہماری عقل اللہ عز و جل کی اس قدرت کو سوچ بھی نہیں سکتی. یہ کائنات اس قدرت کے حساب سے چلتی ہے. تو اگر کچھ ہونا ہے تو وہ آپ کے جلدی کرنے سے نہیں ہوگا, وہ آپ کے کچھ کام میں ہو سکتا ہے, لیکن جو اس دنیا میں چیزیں ہونی ہیں وہ اس کی علم سے اور اس کی مرضی سے ہوتی ہیں. یہ دنیا ہزاروں سال سے ہے. یہ آدم علیہ السلام کے پہلے سے ہے. ہمارے بزرگ یہ اس سے بھی پہلے سے ہے. آدم علیہ السلام کے وقت سے ہزاروں سال بیت چکے ہیں اور ابھی بھی یہ چل رہی ہے, مگر وہ وقت ابھی ختم ہونے والا ہے. مگر کتنا باقی ہے یہ صرف اللہ ہی جانتا ہے, مگر یہ بہت قریب ہے. اولیاء اللہ کی مرضی سے بہت کم لوگ یہ جانتے ہیں جن کو علم دیا گیا ہے, مگر وہ ہمیں بتائیں گے نہیں, لیکن وہ کہتے ہیں کہ یہ قریب ہے. وہ ہمیں اس کی خوشخبری دیتے ہیں. قرآن عظیم الشان میں بھی یہ کہا جاتا ہے کہ قیامت کا دن قریب ہے. اللہ ہمیں یہ خبر دیتا ہے. تو آدم علیہ السلام سے لے کر آج تک اللہ ہی جانتا ہے کہ کتنے سال گزر گئے, لیکن وقت کے حوالے سے ہم یہ جانتے ہیں کہ ہم یہ آخری وقت میں ہیں. آدم علیہ السلام کے وقت کے آخر میں اور قریب ہے, یہ وقت قریب ہے. تو ہمیں اسی حساب سے ہی کام لینا ہے اور اپنے اعمال درست کرنے ہیں. لوگ اور زیادہ جنگلی ہوتے جا رہے ہیں, اور زیادہ گناہ کر رہے ہیں, اور زیادہ باغی ہو رہے ہیں, وہ اور زیادہ مخالفت کرتے ہیں. وہ سوچ رہے ہیں کہ وہ یہاں پر ہمیشہ کے لیے ہیں. اگر یہ دنیا ہمیشہ بھی رہی تو آپ تو کچھ ہی عرصے تک رہیں گے اور اس کے بعد پھر آپ گزر جائیں گے دوسری دنیا میں. اس لیے دونوں, اس دنیا کا اور لوگوں کا وقت قریب قریب ختم ہو چکا ہے, اور کوئی نہیں جانتا کہ وہ
अगले घंटे भी जिएगा या नहीं। हमें सोचना है कि हम यहाँ क्यों जी रहे हैं। मोमिन सलामती से है, असलम तस्लम कहा जाता है, अपने आप को सौंप दें और सुकून से रहें, सलामत रहें। ना तो ये दुनिया और ना ही आप बाकी रहेंगे, नहीं सिर्फ जो चीज बाकी रहेगी वो है आखरत, और हमें उस चीज के लिए तैयार होना है। वही हमारा असली घर है, ये हमें जानना है और इसी हिसाब से अपनी तैयारी करनी है। और तैयारी अल्लाह के हुक्म को मानने से होती है, और अल्लाह कुछ भी मुश्किल नहीं हुक्म देता दूसरों के लिए, ये आसान है, और हम इसको करना जारी रखते हैं। और जब वक्त आएगा तो आप इस दुनिया से सलामती से चले जाते हैं, गुजर जाते हैं। अल्लाह हमारे ईमान की हिफाजत फरमाए और शैतान की बुराई से हिफाजत फरमाए।